सामने एक नई प्रेजेंटेशन लेके हाजिर हूँ। मैं हूँ मोहम्मद नौफल सफ़ान, ब्लॉग्स से नौफल एकेडमी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। देखिए, आज का जो टॉपिक है वो आपके स्क्रीन के सामने है। पाकिस्तान और इंडिया की जो वॉर स्ट्रेटजी है उसको देखेंगे, प्रीवियस वॉर स्ट्रेटजी को भी देखेंगे और इस वक्त मौजूदा जो वॉर स्ट्रेटजी है उसको भी देखेंगे। पाकिस्तान और इंडिया का जो पावर है फौजी तौर पे, इसी तरीके से एयर पावर उसका कितना है, उसका नेवल पावर, उसको भी थोड़ा सा मुख्तसर देखेंगे। फुल स्पेक्ट्रम डेटरेंस स्ट्रेटजी पाकिस्तान की वॉर स्ट्रेटजी का नाम है और इसी तरीके से कोल्ड स्टार्ट हिंदुस्तान यानी भारत की वॉर स्ट्रेटजी का नाम है। मगर क्या ये आज भी इफ़ेक्टिव है? तो जवाब है नहीं। मौजूदा दौर में जंग का चेहरा बिल्कुल बदल चुका है, जबकि ये वॉर डॉक्ट्राइन्स तकरीबन 30 साल पुरानी है। इसका सबूत पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान होने वाली मौजूदा मुख्तसर जंग से बखूबी लगाया जा सकता है, जिसमें वॉर का एक बिल्कुल नया चेहरा नज़र आया। मौजूदा टेंशन भारत में 24 अप्रैल 2025 को पहलगाम नामी जगह पर 26 टूरिस्ट के कत्ल के बाद शुरू हुआ, जब भारतीय हुकूमत ने इसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पर डाला, जबकि पाकिस्तान ने सबूत मांगे जो भारत न दे सका। भारत ने इंटरनेशनल लॉज की परवाह न करते हुए इंडस वाटर ट्रीटी 1960 जो दरियाए सिंध के पानी की सप्लाई को तय करने का एग्रीमेंट है उसे यूनिलैटरली ख़त्म कर दिया। और 7 मई 2025 को ऑपरेशन सिंदूर में भारत ने पाकिस्तान पर हमला कर डाला, जिसमें पाकिस्तानी हुकूमत 31 शहरियों की हलाकत को कंफर्म करती है, जबकि भारतीय हुकूमत ने 100 टेररिस्ट मार डालने का दावा किया। 10 मई को पाकिस्तान ने इस हमले का जवाब देते हुए ऑपरेशन बनियान मरसूस के तहत भारत के कई फौजी अड्डों, एयर बेसिस, ब्रह्मोस मिसाइल स्टोरेज साइट्स, S-400 डिफेंस सिस्टम को निशाना बनाया। पाकिस्तानी हमलों में भारत के आदमपुर, उधमपुर, भटिंडा, सरसा और कई दूसरे एयर बेसिस को नुकसान पहुंचा। इंटरनेशनल मीडिया, राइटर्स और CNN की रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान ने कम से कम 2 भारतीय एयरक्राफ्ट्स मार गिराए, जिनमें एक राफेल भी शामिल है। ये पहला मौका है कि राफेल एयरक्राफ्ट्स को किसी एयर वॉरफेयर में नुकसान पहुंचा है। इंडियन मीडिया ने पाकिस्तान के F-16 और दूसरे हवाई जहाज़ गिराने की खबरें चलाई हैं, मगर इन्हें इंटरनेशनल मीडिया ने कंफर्म नहीं किया। 11 मई 2025 को अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की मदद से दोनों ममालिक के दरमियान सीज फायर हो गई है, जो अब तक कायम है। ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2025 के मुताबिक अमेरिका, रशिया, चाइना के बाद चौथे नंबर पर दुनिया की सबसे ताकतवर आर्मी इंडिया के पास है, जबकि पाकिस्तान का नंबर यहाँ पे 12वां है। भारत के पास 1.45 यानी कि 14,50,000 रेडी आर्म फोर्स मौजूद है, जबकि 2229 एयरक्राफ्ट्स, 4200 टैंक और 293 वारशिप्स भी मौजूद हैं। इसके डिफेंस बजट का साइज $81 अरब है, जो पाकिस्तान के सिर्फ $10 अरब के बजट से कहीं ज़्यादा है। पाकिस्तान के पास तकरीबन 170 एटॉमिक हथियार हैं, जबकि रेडी आर्म फोर्स भारत से आधी है। पाकिस्तान के पास तकरीबन 879 एयरक्राफ्ट्स हैं। ये सारी तादाद मौजूदा वेबसाइट्स के डेटा से ली गई हैं। याद रहे कि पाकिस्तान की एयर फोर्स को दुनिया में 7वीं सबसे ताकतवर एयर फोर्स करार दिया जाता है, जो एक इंतहाई अहम बात है, क्योंकि आज के दौर में जंग का जो नया वर्जन है भी एयर वॉर तक लिमिटेड हो गया है। चलें यहाँ कुछ भारत पाकिस्तान की फोर्सेस का मुख्तसर कंपैरिजन कर लेते हैं। पाकिस्तान के पास जदीद मगर कम कीमत JF-17S और F-16 तैयारे मौजूद हैं, जबकि भारत के पास ज़्यादा महंगे मगर जदीद राफेल और Su-30MKI मौजूद हैं। तादाद में भारत का पलड़ा बहुत भारी है, मगर पाकिस्तान की फोर्स मिक्स्ड और ज़्यादा बैलेंस है। पाकिस्तान की नेवी छोटी मगर मॉडर्न खालिद क्लास सब मैरीन फोर्स पर डिपेंड करती है, जबकि भारत के पास एयरक्राफ्ट कैरियर न्यूक्लियर सब मैरीन आरिहंत क्लास मौजूद है। पाकिस्तान का अल खालिद टैंक अल खालिद MBT लोकल डिजायर्स के मुताबिक तैयार किया गया है, जबकि भारत के T-90 भीष्मा टैंक तादाद में भी ज़्यादा है। स्पेशल फोर्सेस दोनों ममालिक में ज़बरदस्त कैपेबिलिटी रखती है, लेकिन पाकिस्तान के SG कमांडोज को इंटरनेशनली ज़्यादा शोहरत हासिल है। चलें देखते हैं कि अगर ये दोनों मुल्क वाकई जंग में एक दूसरे के आमने सामने खड़े हो तो किसके पास क्या सलाहियत। पहले हम टैक्टिकल, स्ट्रेटेजिकल और ऑपरेशनल हथियारों में फर्क समझते हैं, फिर पाकिस्तान और इंडिया की जंगी ताकत को कंपेयर करेंगे। देखिए, टैक्टिकल हथियार या टैक्टिकल वेपन्स लिमिटेड एरिया में बड़ी मगर कंट्रोल तबाही फैला सकते हैं। इनमें छोटे न्यूक्लियर हथियार शामिल होते हैं जो किसी खास इलाके में खास टारगेट को निशाना बनाते हैं, जैसे दुश्मन के टैंक, फौजी अड्डे या इन्फेंट्री। पाकिस्तान
پاکستان نے نصر میزائل جیسے کم فاصلے والے ٹیکٹیکل نیوکلیئر ہتھیار تیار کیے ہیں تاکہ بھارت کے کولڈ اسٹارٹ ڈاکٹرائن کا جواب دیا جا سکے۔ یہ ہتھیار دشمن کی فوری ایگریشن کو روکنے کے لیے بنائے گئے ہیں، جبکہ پریہار اور پرلے میزائل بھارت کی ٹیکٹیکل صلاحیتوں میں اہم اضافہ ہے، جو محدود علاقے میں بڑی مگر کنٹرول تباہی پھیلانے کی مکمل صلاحیت رکھتے ہیں۔ نمبر 2، اسٹریٹجیکل ویپن۔ یہ ہتھیار بڑی تباہی کے لیے بنائے جاتے ہیں اور دشمن کے شہروں، بیسک انفراسٹرکچر جیسے بجلی گھر، ڈیم یا بڑے پلوں کو تباہ کر سکتے ہیں۔ یہ ہتھیار ایٹمی انسٹالیشنز کو بھی نشانہ بنانے کے لیے استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ پاکستان کے پاس اسٹریٹجیکل ہتھیاروں میں شاہین، غوری اور ابدالی جیسے طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائل موجود ہیں جو نیوکلیئر ویپنز بھی لے جا سکتے ہیں، جبکہ بھارت کے پاس اگنی 5 میزائل ہے جو نیوکلیئر وار ہیڈ لے جا سکتی ہے۔ یہ نہ صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ چائنا اور ایسٹرن یورپ تک پہنچ سکتا ہے۔ اب نمبر 3 دیکھتے ہیں، آپریشنل ہتھیار یا آپریشنل ویپنز۔ یہ ہتھیار اسٹریٹجیکل اور ٹیکٹیکل کے درمیان کی کیٹیگری میں آتے ہیں، جو فوجی ایکسپیڈیشنز کی سطح پر استعمال ہوتے ہیں، اور پاکستان میں آپریشنل ہتھیاروں کا کوئی اسپیسیفک امیج موجود نہیں ہے۔ البتہ یہ امریکہ یا روس کی فوج میں اس کانسیپٹ کو دیکھا جاتا ہے۔ بابر کروز میزائل کو آپریشنل ہتھیاروں میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ بھارت کی آپریشنل اسٹریٹجی تیز، لمیٹڈ اور سوئفٹ رسپانس پر بنی ہے تاکہ پاکستان کو جنگ کی صورت میں ایٹمی حملے سے روکا جا سکے۔ چنانچہ بھارت کا پاکستان کو مکمل طور پر شکست دینا اور اسے فنا کرنا نہ صرف مشکل ہی نہیں بلکہ انتہائی خطرناک بھی ہو سکتا ہے۔ دراصل یہ حقیقت ہے کہ 2001 سے بھارت میں جنگی اسٹریٹجی کے طور پر کولڈ اسٹارٹ یعنی CSD ڈاکٹرائن موجود ہے، جس کو 2017 میں خود انڈین آرمی چیف جنرل روات نے بھی تسلیم کیا کہ انڈین آرمی پاکستان سے کسی نیوکلیئر وار سے بچنے کے لیے اور پاکستان کو شدید نقصان پہنچانے کے لیے کولڈ اسٹارٹ ڈاکٹرائن رکھتی ہے۔ مگر اب وقت بدل گیا ہے۔ وار اسٹریٹجیز پچھلے 20 سالوں میں بالکل بدل چکی ہیں۔ پہلے ایئر فورس حرکت میں آتی ہے تو پچھلے 10 سالوں میں پوری دنیا میں ایئر اسٹرائکس ہی جنگ کا نیا چہرہ ہے۔ زمینی فوج بہت بعد میں حرکت میں آتی ہے۔ صرف انتہائی خاص حالات میں ہی زمینی فوج آج کل ایئر فورس کے بجائے حرکت میں نظر آتی ہے۔ چنانچہ کولڈ اسٹارٹ ڈاکٹرائن اب ایفیکٹو نہیں رہی، کیونکہ کولڈ اسٹارٹ ڈاکٹرائن کے اندر بیسک کانسیپٹ ہی یہی تھا کہ پہلے جو گراؤنڈ فورسز ہیں وہ موو کریں گی، یعنی کہ جو زمین کے اوپر موجود انڈین آرمی وہ موو کرے گی اور پھر اس کو مدد کرے گی انڈین ایئر فورس، اور یوں وہ پاکستان کو مختلف حصوں سے، اوپر پنجاب سے اور نیچے سندھ سے وہ پاکستان کے اوپر حملہ کر کے پاکستان کو 2 یا 3 حصوں کے اندر تقسیم کر دیں گے۔ اور یہ ان کی کولڈ اسٹارٹ ڈاکٹرائن تھی، اور اس کے لیے وہ زمینی فوج پہ مکمل طور پہ ڈیپینڈ کر رہے تھے، جو کہ آج کے دور میں بالکل انیفیکٹو ہو گئی ہے، کیونکہ آج کل جو وار کا چہرہ ہے وہ ایئر اسٹرائکس کا چہرہ ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ دوسری طرف پاکستان کی جنگی اسٹریٹجی جس کا نام فل اسپیکٹرم ڈیٹرنس اسٹریٹجی ہے، جو یقیناً 2019 سے پہلے تک لمیٹڈ نیوکلیئر آرمز یعنی ٹیکٹیکل ویپنز کے استعمال کی بات کرتی تھی، دراصل فل اسپیکٹرم ڈیٹرنس پاکستان کا انڈیا کی کولڈ اسٹارٹ ڈاکٹرائن کا جواب تھا، جو گراؤنڈ، ایئر اور نیول فورسز کا فوری اور مکمل استعمال ہے، جو شارٹ رینج ٹیکٹیکل ویپنز پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ یاد رہے کہ پاکستان نے فروری 2019 میں پلوامہ واقعے کے بعد سے کنونشنل ویپنز میں بہت بڑی تعداد حاصل کی ہے، جس میں چائنا کے ہتھیار سر فہرست ہیں۔ اس کے علاوہ ترکی بھی پاکستان کے لیے مددگار ثابت ہوا ہے، اور آج 2025 میں پاکستان کی وار اسٹریٹجی کی ساری ڈائنامکس چینج ہو چکی ہے۔ چنانچہ اگر اس دفعہ کنونشنل وار ہوتی بھی ہے تو یاد رہے کہ پاکستان اب 2019 والا پاکستان نہیں ہے، جو اس وقت فل اسپیکٹرم ڈیٹرنس اسٹریٹجی میں بہت حد تک صرف اپنے نیوکلیئر ہتھیاروں کی مدد لینے پر یقین رکھتا تھا، کیونکہ اس وقت پاکستان شاید کنونشنل وارفیئر میں اتنا کیپیبل نہیں تھا اور مکمل نہیں تھا۔ مگر آج کا پاکستان پلوامہ واقعے کے بعد والا پاکستان ہے۔ یہ بھارت کو بھی معلوم ہے کہ پاکستان اب کنونشنل وار میں بھی ایک لمبے عرصے تک لڑائی لڑنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یعنی پاکستان کا صاف موقف ہے کہ اگر پاکستان کے نیشنل سیکیورٹی کو خطرہ ہوتا ہے یا کوئی اسے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے یا ارادہ رکھتا ہے تو پاکستان اپنے نیوکلیئر ویپنز کو استعمال کرے گا۔ اسے پاکستان ایئر اسٹرائکس، گراؤنڈ فورسز اور نیول فورسز کے ذریعے سے استعمال کرنے کی پوری صلاحیت رکھتا ہے، جسے پاکستان اپنے نیوکلیئر ڈیٹرنس شیلڈ کے طور پر بیان کرتا ہے۔ لیکن دونوں ملکوں کو یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ دونوں ملکوں کے آرمی کے پاس ایسے ہتھیار اور قابلیت موجود ہے کہ ایک دوسرے کے قیمتی ایسٹس کو مکمل طور پر تباہ کر سکتے ہیں۔ چنانچہ یہ ایک انتہائی خطرناک صورتحال ہوگی۔ دونوں ہی ملک بہت بڑی فوجی طاقتیں ہیں۔ اگر جنگ ہوتی ہے تو کوئی جیتے یا ہارے
مگر دونوں طرف کے رہنے والے لوگ ضرور ہار جائیں گے۔ پھر یہ بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ پاکستان اور انڈیا دونوں نیوکلیئر پاور ہیں، اس لیے ایک دوسرے کو ہرانے کا خواب پورا ہو یا نہ ہو مگر پلانٹ ارتھ کی تباہی یقینی ہے۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ ایک دوسرے کی سرحدوں کا احترام کیا جائے اور بات چیت سے مسئلوں کو حل کیا جائے۔ تو یہ میری پریزنٹیشن تھی۔ اگر آپ کو میری پریزنٹیشن پسند آئی تو پلیز لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔